وزیراعظم سے چیئرمین سینیٹ اور وزیراعلی بلوچستان کی ملاقات. بلوچستان کی ترقی خصوصاً گوادر کے لیے بجلی کی فراہمی پر تبادلہ خیال کیا گیا. ترقیاتی کاموں کی جلد از جلد تکمیل سے متعلق امور پر بھی گفتگو ہوئی. صوبے کا موسم سرما میں گیس کی بلا تعطل فراہمی بھی زیر بحث ہوئی.